अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 23 जून 2026 और दिन है सोमवार का। आज की इस वीडियो का मौजू इंतहाई अहमियत का हामिल है और इस मौजू के लिए मैं आपकी खुसूसी तवज्जो का मुतकाज़ी हूँ, क्योंकि अमेरिका के सफ़ीर रहे हैं इराक़ में, अफ़गानिस्तान में, और अब 26th US परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं यूनाइटेड नेशन में, ज़ल्मे खलीलज़ाद साहब। उन्होंने कुछ बातें कही हैं और पाकिस्तान को बदनाम करने की और तालिबान को इस दुनिया पे, इस सरज़मीन पे दुनिया की सबसे बेहतरीन मखलूक करार देने की एक कोशिश की है। उन्होंने जो कहा है वो मैं आपकी खिदमत में मुख्तसरन पेश कर देता हूँ और उसके बाद एक तफसीली मुदल्लल जवाब, दलील के साथ जवाब जो है मैं उनकी खिदमत में पेश करूँगा। दलील के साथ जवाब का मतलब ये है कि सिर्फ़ ये नहीं कि उनके ऊपर तनकीद कर दी जी और पाकिस्तान को अच्छा साबित करने की कोशिश की, बल्कि जो डॉक्यूमेंटेड प्रूफ्स हैं, डॉक्यूमेंटेड्स जो पूरी दुनिया के सामने मौजूद हैं, वो आपके सामने तफसीलात पेश करूँगा। ज़ल्मे खलीलज़ाद साहब फरमाते हैं कि जनाब पाकिस्तान का ये कहना है कि तालिबान जो है दहशतगर्द, वो अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान आते हैं, पाकिस्तान पे हमला आवर होते हैं और अफ़गानिस्तान में उनको ट्रेनिंग दी जाती है, उनकी सहूलतकारी की जाती है। और दूसरी तरफ वो कहते हैं कि अफ़गानिस्तान ये कह रहा है कि आईसिस, इस्लामिक स्टेट ऑफ खुरासान जो है वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है और अफ़गानिस्तान के अंदर कार्रवाइयाँ करने में वो मुलव्वस है। तो ये दोनों ममालिक ज़ल्मे खलीलज़ाद के बकौल एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं और फिर वो कहते हैं कि हालात का और डिप्लोमेसी का तकाज़ा ये है कि दलील के साथ बात की जाए। मैं भी तस्लीम करता हूँ कि दलील के साथ बात की जाए। तो फिर वो कहते हैं कि जनाब अली, कौमी असम्बली में कई रहनुमाओं ने ये बात कही और ख्वाजा आसिफ साहब ने भी कहा कि अफ़गानिस्तान के साथ डिप्लोमेटिक एफ़र्ट्स जो हैं वो नाकाम हो गई हैं। अफ़गानिस्तान हमारा कोई मुतालबा तस्लीम करने को तैयार नहीं है, सिर्फ़ ज़बानी जमा खर्च कर रहा है। तो फिर ज़ल्मे खलीलज़ाद साहब कहते हैं कि मैंने अफ़गान हुकाम से रब्ता किया तालिबान के और उनसे कहा कि ये बात है, आखिर आप क्यों तस्लीम नहीं करते? तो अफ़गान तालिबान ने मुझे कहा, पहली बात कि हम पाकिस्तान को तहरीरी ज़मानत देने को तैयार हैं, लिख कर, ठीक है, गारंटी देने को तैयार हैं, लेकिन इसके बदले में पाकिस्तान भी हमें तहरीरी ज़मानत देगा। दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि हम जो है जॉइंट बायलैटरल मैकेनिज़्म के लिए भी तैयार हैं और उसके लिए भी लिख कर देने को तैयार हैं कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान मुश्तरका तौर पे एक मैकेनिज़्म जो है वो तय कर ले, लेकिन पाकिस्तान हमारी इस बात को तस्लीम नहीं करता। तीसरी तरफ उन्होंने कहा कि हमने जो है जो रेफ्यूजीज़ थे जो पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान आए थे वो भी सरहदों से दूर बसा दिए हैं पाकिस्तानी सरहद से, ताकि पाकिस्तान को तहफ़्फ़ुज़ात ना हो। चौथी बात उन्होंने कहा कि हमने एक फ़तवा दिया है बाकायदा हमारे अमीर ने कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाइयाँ ना की जाए। ये चार बातें उन्होंने कही हैं। और फिर पाँचवीं बात कि पाकिस्तान ने जो फ़हरिस्त हमें दी, हमने उनके ख़िलाफ़ बाकायदा एक्शन लिया है, बाकायदा एक्शन लिया है और उन अनासिर को एलिमिनेट किया है। और इस तरह एक तवील उन्होंने बातें कही हैं और ये साबित करने की कोशिश की है कि इस ज़मीन पे सबसे अगर कोई बेहतरीन मखलूक है तो वो ये अफ़गान तालिबान की दहशतगर्द हुकूमत है। मैं तो दहशतगर्द कह रहा हूँ उनको और उसमें मुझे कोई जो है ना हिचकिचाहट महसूस नहीं होती। अब ये बातें उन्होंने कही हैं ज़ल्मे खलीलज़ाद साहब ने। अफ़गान हुकाम का तो मौक़िफ़ रख दिया है सामने, 5-6 नुकात तो सामने रख दिए हैं, लेकिन अगर आप डिप्लोमेसी की बात करते हैं तो इंसाफ का तकाज़ा ये है कि फिर पाकिस्तान का भी मौक़िफ़ तो आप सामने रखें ना कि पाकिस्तान ने क्या डिप्लोमेटिक एफ़र्ट्स की हैं। फिर दोनों का मौक़िफ़ सामने रख कर जनाब आप आवाम पे छोड़ दें, जैसे मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। आप मेरी बात को दुरुस्त तस्लीम करें ना करें, ये आपका राइट है ना। मेरा काम है दोनों तरफ़ैन के दलाइल आपके सामने पेश करना। अब मैं आपको बता देता हूँ, आपने तो 5-6 ज़बानी जमा खर्च पे मबनी बातें उनकी अपने एक्स अकाउंट में लिख दी हैं। पहली बात, ये जो तालिबान रजीम 4-5 साल हो गए हैं,
اس دوران چار بار پاکستان کے وزیر خارجہ افغانستان کا دورہ کر چکے ہیں، 2 بار پاکستان کے وزیر دفاع افغانستان کا دورہ کر چکے ہیں، 5 بار جو اسپیشل ریپریزنٹیٹو ہیں صادق خان صاحب وہ افغانستان کا دورہ کر چکے ہیں، 5 بار سیکرٹری خارجہ افغانستان کا دورہ کر چکے ہیں، 8 دفعہ جوائنٹ اسپیشل کمیٹی کی میٹنگز ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ 836 جو ہے وہ پروٹیسٹ نوٹس جو ہیں وہ افغانستان کو بھجوائے گئے ہیں، 836۔ آپ اندازہ لگا لیجئے، جب بھی دہشت گردی کے واقعات ہوتے تھے یہاں پہ فورنزک اور بایولوجیکل انالیسس کیا جاتا تھا، اس کے بعد پاکستان باقاعدہ افغانستان کو پروٹیسٹ نوٹس بھیجتا تھا ڈاکومنٹڈ پروف کے ساتھ، جو فورنزک ہوئے ہوتے تھے اس کے ساتھ، اور پاکستان نے یہ ثبوت بھی بھیجے ہیں کہ گزشتہ 5 سالوں میں پاکستان کے اندر جتنے بھی دہشت گردی کے یہ ملیٹنٹس کی جانب سے واقعات ہوئے ہیں ان میں سے 300 افغانوں کی شناخت کی گئی ہے، ان کے باقاعدہ فورنزک کر کے ان کی فورنزک رپورٹس، ویڈیوز وغیرہ اور ان کے پاس سے جو اسلحہ برآمد ہوا وہ بھی افغانستان کے حوالے کیے ہیں۔ پاکستان نے افغانستان کو تحریک طالبان کے جو 5 کیمپس ہیں، جو ٹریننگ سینٹر ہیں، باقاعدہ اس حوالے سے سیٹلائٹ امیجز تمام تر پروف حوالے کیے اور کہا ہے کہ ان کو ایلیمینیٹ کر دیں۔ کیا کہا ہے پاکستان نے؟ ان کو ٹریننگ سینٹر ختم کر دیں، ان کو گرفتار کر کے یا تو ہمارے حوالے کر دیں، ہمارے حوالے نہیں کر سکتے آپ اپنے قانون کے مطابق ان کو سزا دیں لیکن ان کو ختم کر دیں۔ تو کیا یہ غلط بات ہے کہ اگر آپ کے گھر سے میرے گھر پہ حملہ ہو رہا ہے میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ اپنے بیٹے کو میرے حوالے کر دیں یا ان کو سمجھا دیں، ان کو خود ہی سمجھا دیں؟ تو یہ غلط بات ہے کوئی؟ اس طرح کی ڈیمانڈز پاکستان نے کی ہیں۔ آگے چلیں، اس سے بھی آگے چلیں، UNSC یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کی جو ہے ایک رپورٹ ہے، رپورٹ نمبر 16، اس میں یہ کہا گیا ہے، یہ چونکہ 3-4 سال پہلے تھی، کہ افغانستان میں 13,000 کے قریب جو ہے نا ملیٹنٹ فائٹرز ہیں۔ یہ UNSC کی رپورٹ نمبر 16 کہہ رہی ہے۔ UNSC کی رپورٹ نمبر 38 وہ یہ کہتی ہے کہ صرف طالبان کے جو ہے 6 سے 7,000 فائٹرز جو ہیں وہ افغانستان کے اندر موجود ہے اور ان کو باقاعدہ ایک پرمیسو انوائرمنٹ دیا گیا ہے۔ یہ ہے ڈپلومیٹک جو ہے نا آرگومنٹس، یہ ہیں آرگومنٹس۔ یک طرفہ موقف آپ پیش کرتے ہیں پاکستان کے ساتھ، آپ کی دشمنی اور بغض جو ہے وہ تو بالکل واضح ہے۔ پاکستان کیا کہتا ہے کہ یہ تو بائی لیٹرل، میں نے جو آپ کو اعداد و شمار بتائے ہیں، ملٹی لیٹرل جو انگیجمنٹس ہوئی ہیں، چائنا، ترکی، سعودی عرب، ٹھیک ہے، ان کے ریفرنس سے رومچی وغیرہ میں، ریاض وغیرہ میں یہ جو مذاکرات ہوئے وہ ملٹی لیٹرل انگیجمنٹس تھی۔ وہ تو میں نے ابھی آپ کو بتائی ہی نہیں ہے، ان کی تفصیلات ہی میں نے آپ کے سامنے پیش نہیں کی ہیں۔ تو پاکستان کا موقف یہ ہے کہ اندرون خانہ یہ کہتے ہیں کہ ہاں مسائل ہیں، ہم ان کے خلاف ایکشن لیں گے، لیکن ایک بندے کے خلاف بھی آج تک ایکشن نہیں لیا گیا۔ جو میرا شہر ہے ڈیرہ اسماعیل خان، اس میں ایک حملہ ہوا تھا اور اس میں ایک جو ڈیڈ باڈی ملی تھی ان کا فورنزک کیا گیا، بایولوجیکل انالیسس کیا گیا۔ پتہ ہے وہ جو دہشت گرد تھا وہ کون تھا؟ بادغیس جو صوبہ ہے افغانستان کا، ان کے ڈپٹی گورنر کا بیٹا تھا، وہ ڈپٹی گورنر کا وہ بیٹا تھا، اور یہ فورنزک یہ تفصیلات پیش کر چکا ہے پاکستان۔ دس سے مس نہیں ہوتے۔ تو پاکستان تو یہ کہتا ہے کہ ایک بھی ایکشن آپ نہیں لیتے، اور یہ صرف میں نہیں کہہ رہا، رشیا باقاعدہ، رشیا کے اعلیٰ حکام یہ رپورٹ جاری کر چکے ہیں، اور وہ اس لیے افغان طالبان کو سپورٹ کرتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مطلب ان کے ہاتھ یہ اسلحہ امریکہ جو چھوڑ کے گیا وہ نہ لگ جائے، ہمارے لیے خطرہ نہ ہو جائے۔ وہ مجبوری کے تحت افغان طالبان کو سپورٹ کر رہے ہیں، ان کی حکومت کو تسلیم کیا ہوا ہے۔ چائنا نے، پاکستان نے گزشتہ سال اکتوبر 2025 میں اور پھر ابھی 5 جون 2026 کو جو یونائٹڈ نیشن میں اس کی کمیٹی ہوتی ہے 1267، اس میں ایک درخواست جمع کرائی ہے چائنا اور پاکستان نے مل کر کہ یہ جو پاکستان کے اندر دہشت گرد گروپ ہیں
ان کی تمام تر سہولت کاری افغانستان کے اندر موجود دہشت گرد کیمپوں سے کی جاتی ہے، اور اس درخواست پہ چائنا نے پاکستان کے ساتھ مل کر جو ہے نا سگنیچرز کیے ہیں، دونوں نے مل کر یہ درخواست دی ہے۔ تو چائنا بھی تو یہی کہتا ہے، رشیا بھی تو یہی کہتا ہے، ایران بھی تو یہی کہتا ہے، پاکستان بھی تو یہی کہتا ہے، پوری دنیا یہی کہتی ہے بھائی، پوری دنیا یہاں پہ یہی کہہ رہی ہے، اور آپ جو ہے جو ہے نا شتر مرغ کی طرح سر ریت میں دبا کر پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو کہ ہم دلیل سے غلط ثابت کریں گے۔ جہاں پاکستان کی غلطیاں ہوتی ہیں ہم خود پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں، لوگ جو ہمیں دیکھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ ہم کس طرح اسٹیبلشمنٹ کے کردار پہ تنقید کرتے رہتے ہیں گزشتہ 6-7 سالوں سے، لیکن جہاں حقائق ہوں گے وہ ہم حقائق پیش کریں گے۔ بہت شکریہ۔